जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लो जी, इलेक्शन 2024 के मज़ाहिया ड्रामे, मखौलिया ड्रामे, मजाकिया ड्रामे की अगली किस्त ऑन एयर हो गई है। और ये अगली किस्त आपको इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर फॉर्म 45, फॉर्म 46, फॉर्म 48 और फॉर्म 49 की सूरत में मिल सकती है। अगर आप इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर जाएं और इन फॉर्म्स को देखें, इंजॉय करें, हंसें और अपनी फैमिली को भी इसमें शामिल करें। क्या मज़ाहिया ड्रामे चल रहे हैं, क्या टॉम एंड जेरी की फिल्में चल रही हैं इस मुल्क में। हमारे मसाइल देखें और हमारे करतूत देखें। हमारे नसीब, हमारे मुकद्दर, हमारी किस्मत के यही मज़ाहिया ड्रामे और यही मज़ाहिया किरदार और यही मज़ाहिया किस्म के इदारे रह गए हमारे लिए। एक के बाद एक ड्रामा, एक के बाद एक नाटक, एक के बाद एक सर्कस, नौटंकी, मदारीपन, क्या कहूं। आप इन फॉर्म्स को देखें और एंजॉय करें। एक तो इलेक्शन कमीशन ने खैर से तीसरी मर्तबा आइन तोड़ा है, और वो आइन तोड़ा है मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मतलब पीटीआई को ना देकर और बाकी जमातों को बांट कर। और दूसरा, ये जो इस मखौलिया ड्रामे की अगली किस्त लगाई है इलेक्शन कमीशन ने अपनी वेबसाइट पर, इसमें इलेक्शन एक्ट की खिलाफ वर्जी की है। सबसे पहले इस पे बात कर लेते हैं। इलेक्शन एक्ट में है, इलेक्शन कमीशन का अपना कानून है कि 14 दिनों के अंदर इलेक्शन के बाद ये सारे फॉर्म जो हैं, फॉर्म 45, 46, 48, 49, ये इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर चढ़ाए जाएंगे। लेकिन 26 दिनों बाद, 14 दिनों की बजाय 26 दिनों बाद ये फॉर्म चढ़ाए गए हैं। शायद मेहनत करना पड़ी है इन फॉर्म्स पर और अब ये फॉर्म अवेलेबल हैं। तो पहली खिलाफ वर्जी अपने ही कानून की इलेक्शन कमीशन ने की। अब इन फॉर्म्स पे आ जाएं। उम्मीदवारों के फॉर्म, जो तरीके इंसाफ के फॉर्म है 45, वो अलग कहानियां सुना रहे हैं। जो ये फॉर्म है, ये अलग कहानियां सुना रहे हैं। ओन चौधरी बामुकाबला सलमान अकरम राजा का फॉर्म देख लें, कैसरा इलाही बामुकाबला चौधरी सालक का फॉर्म देख लें, नवाज शरीफ बामुकाबला यास्मीन राशिद का फॉर्म देख लें, शुएब शाहीन बामुकाबला डॉक्टर तारिक फजल का फॉर्म देख लें, या एक के बाद एक हर तीसरा फॉर्म देख लें। उस पर जो कटिंग हुई है, 1 को 9 बनाना, 9 को 1 बनाना, 0 के साथ 0 लगी हो तो उसके साथ 1 लगा के 10 बना देना। इस तरह के ये फॉर्म्स आप देख लें और फिर पाकिस्तान तरीके इंसाफ का वाह वेला और दुहाइयां देख लें। लगता है वो ठीक कह रहे थे। ऐसा मालूम होता है कि चोरी मैंडेट मुबैना तौर पर बड़ी सतह पर मैंडेट चोरी हुई और अब ऊपर से सीना जोरी हुई और अब मजीद चोरी हुई। तो एक तो ये फॉर्म्स देख लें, टॉम एंड जेरी फॉर्म, मज़ाहिया फॉर्म, मखौलिया फॉर्म, मजाकिया फॉर्म, और इस पर हंसें। रो रो के तो थक गए, अब हंसें। हमारी किस्मत में क्या रोना है। अब तो आंसू भी खुश्क हो गए, बल्कि आंसू खत्म ही हो गए आंखों से। इतना रोए हैं, 76 साल रोते आए आइन की बेतुकीरी पर, पार्लियामेंट की बेतुकीरी पर, मैंडेट की बेतुकीरी पर, मुल्क टूटने पर, इदारों के तबाह बर्बाद होने पर, मुल्क के तबाह बर्बाद होने पर, कौमों की, अपनी कौम के जवाल पर और अपने बड़ों के करतूतों पर रो रो के थक गए। अब हंसे। अब एक तो ये इलेक्शन एक्ट की खिलाफ वर्जी की कि 14 दिनों की बजाय 26 दिनों बाद ये फॉर्म्स अपलोड किए उन्होंने अपनी वेबसाइट पर। दूसरे, जो जिस तरह का इलेक्शन हुआ, जिस तरह की मुबैना धांधले, झुरलू और इन बड़ी जो इल्जामात हैं, संगीन इल्जामात, और जिस तरह के बकौल जवेद लतीफ जो मुस्लिम लीग नून के हैं कि एक वोट पड़े 8 फरवरी को और दूसरे वोट पड़े 9 फरवरी को, और बकौल तरीके इंसाफ कि 8 फरवरी को जो वोट पड़े वो तो ठीक पड़े, उसके बाद जो गिनती और जो नतायज आए अगले 3-4 दिनों में, वहां सारा घपला हुआ। तो ये फॉर्म्स उसी की गवाही दे रहे हैं। तो ये फॉर्म्स देख लें। और 14 दिनों का जो इलेक्शन कमीशन ने अपना टाइम फ्रेम था उसको तोड़ा, और 26 दिनों बाद पहली ये खिलाफ वर्जी। दूसरी आईनी खिलाफ वर्जी क्या हुई है। वैसे तो ये बुग़्ज़ व अनाद भरा फैसला है इलेक्शन कमीशन का कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ मतलब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को सीटें मखसूस, खवातीन की मखसूस नशिस्तें और अकलीती नशिस्तें ना देने का, यह ना सिर्फ गैर आईनी फैसला है, गैर कानूनी फैसला है, गैर इखलाकी फैसला है, जानिबदाराना फैसला है, मुतसबाना फैसला है, मुतनाज़े फैसला है। और
ایک تو یہ کہ ان کو ان کا حق نہیں ملا, اوپر سے وہ سیٹیں اٹھا کر باقی جماعتوں میں بانٹ دی. پہلے تو الیکشن کمیشن کو دونوں ہاتھوں سے سلوٹ مارنا چاہیے کہ جنہوں نے یہ رولز کی بنیاد بنا کر, ایک ہوتے ہیں رولز, ایک ہوتے ہیں الیکشن ایکٹ, ایک ہوتا ہے قانون آئین. رولز, الیکشن ایکٹ اور آئین پاکستان. رولز کو مقدم ٹھہرایا, الیکشن ایکٹ اپنا اس کی خلاف ورزی ہوئی اور آئینی خلاف ورزی کی. یہ سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ جو فائز عیسیٰ قاضی نے بلہ چھینا تھا, اس میں الیکشن ایکٹ جو تھا وہ آئین پاکستان پر بھاری ہوا. یہاں رولز, الیکشن ایکٹ اور آئین پاکستان پر بھاری ہو گئے. نہ صرف ان سے نشستیں ان کو نہیں دی گئی بلکہ وہ نشستیں اٹھا کر بانٹ دی گئی. اور پہلے سنی اتحاد کونسل کو, جس میں تحریک انصاف کے آزاد امیدوار جس میں انہوں نے جا کے شامل ہوئے, پہلے الیکشن کمیشن نے سنی اتحاد کونسل کو سیاسی جماعت مانا. اب سنی اتحاد کونسل کو سیاسی جماعت پارلیمنٹ میں نہیں مان رہا الیکشن کمیشن. پہلے کہا پارلیمنٹ میں سنی اتحاد کونسل میں آزاد امیدوار شامل ہوئے اور وہ اب سنی اتحاد کونسل کے ارکان کہلائیں گے. اب کہا جا رہا ہے کہ وہ سنی اتحاد کونسل کے ارکان نہیں ہیں, وہ آزاد امیدوار ہیں. نہ صرف تحریک انصاف کو نشستیں نہ دی, بار بار کہہ رہا ہوں, بلکہ یہ نشستیں اٹھا کر بانٹ دی گئی. تو الیکشن کمیشن کو یہ سلام دونوں ہاتھوں سے کہ انہوں نے گارڈ آف آنر, یا جیسے کل ہمارے دوست کامران شاہد کا فکر ہے کہ گارڈ یہ کام کر کے انہوں نے شہباز شریف کے وزیر اعظم بننے کی خوشی میں مٹھائی تو نہیں بانٹی, یہ سلامی پیش کی اور گارڈ آف آنر پیش کیا. تو پہلے تو ان کو نہیں دی, پھر آگے بانٹ دی. اور مزے کی بات سن لیجئے کہ آئین کا آرٹیکل 51, آئین کے آرٹیکل 51(3) کے تحت قومی اسمبلی کی نشستیں 336 ہیں. اسی طرح آئین کے آرٹیکل 106, اس میں صوبائی اسمبلیوں کی نشستوں کی تعداد کتنی ہوگی وہ مینشن ہوگی. اب یہ جو 77 نشستیں تھیں جو تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل کو پورے ملک میں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں میں ملنی تھیں, وہ نہ دیے بغیر تو کام نہیں چل سکتا تھا, کیونکہ پھر ہاؤس مکمل نہ ہوتا. ویسے تو ہاؤس مکمل ہوئے بغیر سندھ, کے پی, پنجاب میں حلف اٹھا لیا لوگوں نے, ڈپٹی اسپیکر بن گئے, وزیر اعلیٰ بن گئے, قومی اسمبلی میں حلف اٹھا لیا, اسپیکر قومی اسمبلی, ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی, وزیر اعظم بن گئے. وہاں کسی کو کوئی کچھ رتی بار بھی شرم نہ آئی کہ ہاؤس ہی مکمل نہیں ہے. لیکن یہ ہاؤس مکمل چونکہ نہیں رکھا جا سکتا تھا, لہٰذا کسی نہ کسی اس کا کوئی تو حل نکالنا تھا. تو آئین کا آرٹیکل جہاں 51 قومی اسمبلی کی تعداد, ممبران کی تعداد بتاتا ہے, آئین کا آرٹیکل 106 جس طرح صوبائی اسمبلیوں کی تعداد بتاتا ہے, اسی طرح آئین کا آرٹیکل 51(3) قومی اسمبلیوں کی تعداد, ممبران کی تعداد. اسی طرح آئین ہی کہتا ہے کہ جتنی سیٹیں کوئی جیتے جنرل الیکشن میں, اتنی اس کی حساب سے آپ اس کو مخصوص نشستیں دے دیں, خواتین کی اور اقلیتی. یہ کچھ اس طرح کا حساب بنتا ہے کہ اگر 20 سیٹیں کوئی جیتتا ہے قومی اسمبلی کی, تو اس کو 5, 4 یا 5 کے حساب سے یا 4 کے حساب سے 4 ممبران پر ایک مخصوص نشست اس کو دے دی جاتی ہے. تو یہ بھی آئین ہی کہتا ہے. لیکن الیکشن کمیشن نے رولز کا سہارا لیا, الیکشن ایکٹ کی وائلیشن کی اور آئین کی وائلیشن کی. ایک بار پھر آئین توڑا, اور الیکشن کمیشن نے یہ تیسری مرتبہ آئین توڑا ہے. پہلی مرتبہ مرکز اور کے پی اور پنجاب میں الیکشن نہ کروا کے بر وقت 90 دنوں میں, دوسری مرتبہ وفاق میں الیکشن نہ کروا کے, اور یہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے, 2 مرتبہ سپریم کورٹ نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے آئین توڑا. جسٹس بندیال کی سپریم کورٹ نے کہا, پھر فائز عیسیٰ قاضی کی سپریم کورٹ نے کہا, اور الیکشن کمیشن نے یہ بھی سپریم کورٹ نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے آئین کو نئے سرے سے لکھا. یہ بھی سپریم کورٹ نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے جمہوریت کو پٹڑی سے اتارا. تو ایک مرتبہ پھر جمہوریت کو پٹڑی سے اتارا الیکشن کمیشن نے, ایک مرتبہ پھر ووٹ کی عزت کو پامال کیا, ایک مرتبہ پھر جمہوریت کو پامال کیا, ایک مرتبہ پھر پارلیمنٹ کو پامال کیا. تو ایک تو رولز کی خلاف ورزی جو تھی, رولز کی خلاف ورزی نہیں ہونے دی, لیکن الیکشن ایکٹ کی خلاف ورزی ہو گئی, آئین کی خلاف ورزی ہو گئی. 2008 اب اس کی مثالیں موجود ہیں. اگر الیکشن کمیشن چاہتا تو یہ سیٹیں مخصوص نشستیں دے سکتا تھا سنی اتحاد کونسل, مطلب پاکستان تحریک انصاف کو. 2018 میں پی ٹی آئی نے دیر سے نشستیں, خواتین کی مخصوص نشستیں پنجاب اسمبلی کی فہرست دی, ان کو نشستیں مل گئی. 2018 میں ہی کے پی میں باپ پارٹی نے الیکشن نہیں لڑا تھا, بعد میں 3 آزاد اراکین اس میں شامل ہوئے, اور اس کے بعد الیکشن کمیشن نے ان کو ایک مخصوص نشست دے دی. دوسری اگزامپل. تیسری, 2013 میں پنجاب اسمبلی میں نون نے خواتین کی کم نشستیں دی تھی, لیکن وہ الیکشن میں زیادہ لوگ جیت گئے, تو بعد میں انہوں نے خواتین کی اور مزید جیتے ہوں کی کو دیکھ کر ان کی تعداد گن کر مزید نشستیں, خواتین کی مخصوص نشستوں کی فہرست دی, اور الیکشن کمیشن نے ان کو بھی سیٹیں دے دی. تو 3 ایگزامپلز بھی موجود تھیں, نہیں دی. اور سنی اتحاد کونسل کو پہلے جماعت مانا تھا, اب نہیں مانا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ جیسا الیکشن ویسے الیکشن کے بعد کے فیصلے.